کے بعد میں اپنے استاد محترم حضرت شیخ الحدیث مولانا فضل رحیم صاحب کو دعوت خطاب دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور ہم سب کو اپنے ناصحانہ انداز میں کچھ نصیحتیں فرمائیں. حضرت مولانا فضل رحیم صاحب سے الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم رب اشرح لي
صدری ویسر لی امری واحلل عقدتم من لسانی یفقہ قولی اللہم ارنا الحق حقا ورزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابہ آمین یا رب العالمین. حضرات محترم، میرے عزیز بھائیوں، آج قاری طیب صاحب دامت برکاتہم نے ہانگ کانگ کے اندر یہ بچوں کی تکمیل قرآن کا جو منظر دکھلایا ہے، میں آج کافی تھکا ہوا تھا، خیال تھا کہ آج معذرت کروں گا، ایک دن اور آرام کرنے کے بعد انشاءاللہ پھر بیان کروں گا، لیکن یہ منظر دیکھنے کے بعد میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ حضرات کے سامنے کچھ درد بھری باتیں بیان کروں. 11 قرآن کریم کی تکمیل کہ اس منظر کو آپ نے دیکھا، یہ وہ قبولیت کی گھڑی ہے کہ جس میں ہم قرآن کریم کے صدقے اور وسیلے سے دعائیں مانگیں گے. آج میں اپنی کمزوری اور ضعف کو سامنے رکھتے ہوئے اس بابرکت موقع پر مجھے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک دعا یاد آئی. ایک لالچی انسان ہوں، مغفرت اور بخشش کے بہانے ڈھونڈ رہا ہوں کہ اللہ جی کوئی ہماری بخشش کا بہانہ بنا دے. اس بابرکت موقع پر مجھے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات یاد آئی. بازار سے گزر رہے تھے تو حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ، جو ان کے داماد بھی ہیں، ان سے ملاقات ہوئی. لمبی روایت ہے، لیکن جو حصہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں اور جو اپنی لالچ بیان کرنا چاہتا ہوں، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بازار کے اندر اپنے داماد سے ملاقات ہوئی تو ایک دعا مانگی. وہ دعا کے کلمات یہ ہیں، اسأل اللہ ان یجمع بینی و بینک فی سوق الجنہ. دعا یہ مانگی کہ اے اللہ، اس دنیا کے بازار میں اکٹھا کیا ہے، ہمیں جنت کے بازار میں بھی اکٹھا کر. میں اللہ کی بارگاہ میں اس بابرکت موقع پر کہ جہاں 11 قرآن کریم کی تکمیل ہوئی ہے، اللہ سے درخواست کرتا ہوں، یا اللہ ہم یہاں پر ایک ختم نبوت کے اس مرکز میں خالص دین کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اللہ جی اس دین کے صدقے میں جہاں ہمیں یہاں اکٹھا کیا ہے، ہمیں جنت میں بھی تو اکٹھا فرما. یا اللہ، آپ کو کون پوچھنے والا ہے؟ یہ چھوٹی سی جماعت اٹھا کر جنت میں پھینک دیں. اللہ جی تیری رحمت کا واسطہ اس قرآن کے صدقے میں. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم. ہر قرآن کریم کے آپ آخری صفحے کو کھولیں جہاں من الجنت والناس ختم ہوتا ہے، تو آگے چند لائنیں ہیں. اس میں ایک لائن یہ ہے کہ یا اللہ، اس قرآن عظیم کے صدقے میں ہم پر رحم فرما دیجیے. میرے دوستو اور بزرگو، قاری طیب صاحب نے جو ہمیں تاریخ سنائی، تو مجھے ایک جامعہ شفیہ کی بات یاد آئی. میرے محبوب استاد اور شیخ مولانا رسول خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو شیخ الہند کے شاگرد ہیں، اللہ نے ہمیں وہ سند عالی عطا فرمائی ہے. مولانا ادریس کے بھی استاد، مفتی شفیع کے بھی استاد، مولانا بن نوری کے بھی استاد، سب کے استاد، اور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ،
اور یہ شاید واحد خلیفہ ہے کہ پہلی مجلس میں گئے حضرت نے اسی وقت خلافت دے دی. 110 سال کے قریب عمر پائی, اور آپ حیران ہوں گے پاکستان میں ہمارے مدارس کی تعلیم کا نظام یہ ہے کہ شوال میں شروع ہوتا ہے, شعبان میں مکمل ہو جاتا ہے, پھر رمضان بھی چھٹی ہو جاتی ہے. آخری سال جب حضرت تشریف لے جانے لگے تو جامع اشرفیہ کا سارا حساب بے باک کیا, سامان لیا, اشارہ ہو گیا کہ اب آپ کا وقت قریب آ رہا ہے, اب آپ گھر چلے جائیں. وہاں پہنچے, قبر کی جگہ اپنی جا کے دیکھی, بچوں سے کہا کہ دن بتلا دیا, تاریخ بتلا دی, وقت بتلا دیا کہ میں نے فلاں دن دنیا سے جانا ہے. ہائے میرے اللہ, یہ خداوند کریم کا نظام ہے. میں اب جو بات سنانا چاہتا ہوں, حضرت کا تو وصال اسی طرح ہوا, اب صبح جب آئی وہ دن آیا, دریا منگالی کہ مہمان آئیں گے, فلاں آئیں گے, یہ آئیں گے, اور اسی دن پر فرشتہ اجل آیا اور عالم آخرت کو سفر فرما دیا. میں بات جو بتانا چاہ رہا تھا حضرت کی, میرے ابا جی بانی جامع اشرفیہ حضرت مفتی محمد حسن, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے, حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے خلفاء میں سے ہیں. ابا جی کے انتقال کے بعد مولانا رسول خان رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں دیکھا میرے ابا جی کو, اور دیکھا ایک بہت بڑا محل ہے, بڑے باغات ہیں. تو مولانا کہنے لگے میرے ابا جی سے کہ آپ تو بڑے مزے میں آ گئے ہیں, آپ تو بڑے مزے میں آ گئے ہیں. تو ابا جی نے خواب کے اندر یہ فرمایا, یہ جو کچھ مجھے انعامات ملے ہیں یہ جامع اشرفیہ کے نلکے اور ٹوٹیوں کی وجہ سے ملے. تو مولانا رسول خان رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے کہا کہ نلکے اور ٹوٹیوں کی تعبیر یہ ہے کہ یہ بچے جو قرآن پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں, حدیث پڑھنے کے لیے آئے ہیں, علم کی پیاس لے کر جی آئے ہیں, ان طلباء کی وجہ سے اور طالبات کی وجہ سے مفتی محمد حسن کو اللہ نے آخرت میں ان درجوں سے نوازا ہے. قاری طیب صاحب, اللہ نے آپ کو بڑی نسبتیں عطا فرمائی ہیں, واللہ آپ بڑی دعائیں لیتے ہیں, اور بڑی دعائیں آپ نے اساتذہ کے لیے اور اب تک آپ کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں. آپ سے اور آپ کی ساری ٹیم سے جو اللہ جل شان و ہانگ کانگ میں کام لے رہا ہے کہ یہ آپ نے منظر دکھلایا ہے, اور آگے بھی میں انشاءاللہ مدارس کو دیکھوں گا کہ سینکڑوں بچے اور بچیاں قرآن پہ لگ گئیں. ہائے میرے اللہ, اس ماحول کے اندر مجھے امید ہے اللہ کی ذات سے انشاءاللہ یہ آپ کے لیے, آپ کی ساری ٹیم کے لیے اور جماعت کے لیے یہ بہت بڑا ذخیرہ اور بہت بڑا ذخیرہ ہوگا. اب میں دو تین باتیں آپ سے عرض کرتا ہوں. موجودہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, پاکستان ہو, ہانگ کانگ ہو, میں نے بینکاک کے اندر بھی وہاں پروگرام تھا, وہاں بھی میں نے ذکر کیا, اور میری نگاہ میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا, پاکستان ہو یا ہانگ کانگ ہو, نسل نو کی ایمان کی حفاظت کیسے کی جائے. بڑی بے بسی کا دور آ گیا ہے, بڑی بلاؤں میں ہم پھنس گئے ہیں, بڑی پریشانیوں کے اندر ہم آ گئے ہیں کہ یا اللہ ہمارے بچے اور ہماری بچیاں, ان کا ایمان کیسے محفوظ ہو, ان کے دلوں میں ایمان کی عظمت کیسے آ جائے. چند دن پہلے مجھے کراچی سے ایک خاتون کا فون آیا, بات کر کے چیخے مار کے رونے لگی اور کہنے لگی میرا بچہ آج گھر میں پڑھ کر آیا ہے اور مجھے کہنے لگا امی مجھے مرنے کے بعد والی زندگی پر یقین نہیں آ رہا ہے. دیکھا آپ نے, یہ ہماری جو ثقافتی یلغار ہے نا, یہ ہمارے ٹیلی ویژن, انٹرنیٹ, لیپ ٹاپ,
موبائل یہ کیا پلائیں آ گئے, اور جو جو پروگرام آ رہے ہیں وہ آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. میں آج آپ لوگوں کو ایک بات عرض کرنے کے لیے یہاں بیٹھا ہوں. آپ نے مایوس نہیں ہونا, نا امید نہیں ہونا. مولانا یوسف خان صاحب نے جس بہادر مرد کا ذکر کیا ہے اس کا سارا سلیبس آپ کے سامنے سورہ معارج کے اندر آ گیا ہے, یہ آپ مطالعہ کر لیجئے. اسی سورہ معارج کی ابتدا, آواز نہیں آ رہی, آواز نہیں آ رہی, میں ذرا آ رہی ہوں. اچھا, بس میں زیادہ لمبی تقریر نہیں کروں گا, انشاءاللہ پھر موقع ملے گا کروں گا, لیکن میں آج آپ کے دلوں پر ایک دستک دینا چاہتا ہوں. اللہ کی قسم ہم بڑے غفلت میں آ گئے ہیں, ہمارے دلوں پر غفلت کے ایسے ایسے دبیز اور موٹے پردے آ گئے ہیں. ہم تھوڑی دیر کے لیے آخرت کا فکر بھی کر لیتے ہیں, مرنے کے بعد والی زندگی کے بارے, پھر جو ہی ہم اپنے دنیاوی کاروبار اور معاملات میں پھنستے ہیں پھر وہی صبح وہی شام. تو میں آج آپ حضرات سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مایوس نہیں ہونا. اللہ نے اس ایمان کو, اس دین کو, اس قرآن کو جو آج 11 بچوں کا ہم نے منظر آپ کو دکھایا, اللہ نے قیامت کے آخری دن تک اللہ نے اس کو قائم رکھا, یہ نہیں مٹے گا. ساری دنیا مل کر بھی اگر چاہے نا کہ ہم اس قرآن کو اور دین کو مٹا دیں, اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہمارے اللہ نے لی. میرے استاد, میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ علامہ شمس الحق فانی رحمۃ اللہ علیہ ایک آواز میں فرمانے لگے, مولوی لازوال شخصیت ہے, یہ نہیں مٹے گا. اس لیے کہ مولوی نام ہے اس کا جو قرآن کریم پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے. جب اللہ نے اس قرآن کریم کو قیامت تک محفوظ رکھنا ہے تو اس کے پڑھنے والے اور پڑھانے والوں کو بھی اللہ محفوظ رکھے, یہ نہیں مٹے گا. تو میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, آج سے میرے شیخ میرے پیر فرماتے تھے 100 گنا بھی حالات اس سے بدتر ہو جائیں اللہ پھر بھی دین کو, ایمان کو اور ایمان پر چلنے والوں کو قائم رکھے. لیکن فرمایا میرا تجربہ اور میرا مشاہدہ ہے, دو کام کر لیں. میں یہ ہانگ کانگ والوں سے یہ اب درخواست کرنے لگا, دو کام کر لیں اور انشاءاللہ پھر آپ یقین رکھیں گے ہمارے بچے ہماری بچیوں سب کے ایمان کی حفاظت ہوگی, دین و دنیا کی بھلائیاں اللہ عطا فرمائے گا. دو کام کر لیں. نمبر ایک, اپنے گھر والوں کو, بچوں اور بچیوں کو ایک وقت متعین کر کے نہ تو ان سے کہیں جی آج کوئی بڑی امپورٹنٹ میٹنگ کرنی ہے, بڑی ضروری بات کرنی ہے. بچوں کا بھی ذہن جس وقت کھیل کی طرف بھی نہ ہو, پروگرام کی طرف نہ ہو, ذہن ان کا بھی متوجہ ہو, اور کہا کہ تمہارا بھی بی پی ہائی نہ ہو, غصہ نہ ہو, طبیعت نارمل ہو, طبیعت. تو جس وقت تمہاری طبیعت کے اندر غصہ نہ ہو, بچوں کو ذہنی طور پر آپ تیار کرنے کے, میں نے بہت اہم بات کرنی, بچے بھی متوجہ ہوں, تو انتہائی محبت و پیار کے ساتھ بچے اور بچیوں کو یہ بات بیان کریں, ہر روز ہمارا قدم قبر کی طرف جا رہا ہے. اس کا انکار تو کوئی کافر بھی نہیں کرتا نہیں. ہر روز نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں تشریف لے گئے, میت کو دفن کیا,
مٹی ڈالی, دعا مانگی, واپس جانے لگے. ترمذی شریف کی روایت ہے, فرمانے لگے میں اس اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, اس میت کو جانے والوں کی جوتوں کی آواز سنائی جاتی ہے. اِنَّهُ لَيُسْمَعُ قَرْحَ نِحَالِهِمْ. شاعر نے کہا تھا دبا کے قبر میں سب چل دیے, دعا نہ سلام, ذرا سی دیر میں کیا ہو گیا زمانے کو. میں تمہارا باپ تھا, بھائی تھا, عزیز تھا, اتنی جلدی چھوڑ کے چلے. اب دیکھو یہ زمانے کا نظام. تو میرے شیخ فرمانے لگے کہ بچوں کو یہ بتائیں اس قبر کی تاریکی, اندھیرا, تکلیف, پریشانی میں اگر لائٹ چاہتے ہو, ٹھنڈک چاہتے ہو, سکون چاہتے ہو, تو اس کے لیے یہ جس نماز کا ذکر کیا مولانا نے, اللہ اکبر, اس نماز کی فکر کر لو. اللہ کی قسم گھر میں بچے اور بچیاں سجدہ دیتے رہیں, سجدہ دیتے رہیں, پھر آپ یقین کر لیں اس نماز کی وجہ سے اللہ ان کا قبلہ بھی درست کر دے گا, اس نماز کی وجہ سے اللہ ان کی بلائیں دور کر دے گا. یہ نماز کے جس کے بارے میں 100 مرتبہ کے قریب قرآن کریم میں آیا ہے, یہ نماز کے جس کے بارے میں سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا, اللہ یہ نماز جو اللہ نے ہمیں معراج میں عطا فرمائی. اللہ اکبر. شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کا ایک شعر یاد آیا, عجیب بات کہی انہوں نے, وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, یہ وزنی بن گیا ہمارے لیے, وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. یہ ماتھا اگر اللہ کی بارگاہ میں جھکتا رہے, اللہ سے آدمی معافی مانگتا رہے, تو آپ یقین کر لیں کہ وہ شیطان, وہ ابلیس کہ جو ہمیں قدم قدم پر ہمیں گمراہ کر رہا ہے, رب العالمین فرما رہے نہ گھبرانا, یہ تب گمراہ کرتا ہے جب تم نے سجدہ چھوڑ دیا ہے. اِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا, قرآن میں ہے کہ اللہ نے شیطان کی ساری مکاریاں چلاکیاں انتہائی کمزور رکھی ہیں, مگر شرط یہ ہے کہ آپ مرد بنیں, جس کو ہمارے اٹک والے کہتے ہیں جڑا بن, جڑا بنا لے. جس وقت آدمی سٹینڈ لیتا ہے نا جی کہ میں نے بات ماننی ہے تو اللہ کی بات ماننی, میں نے بات ماننی ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی, آپ یقین کریں پھر اس کا حملہ آپ پر نہیں ہوگا. اور جس وقت آپ اس کے کہنے پر چل پڑے نا جی, جدھر وہ کہتا ہے ادھر منہ کر لیا ہے, نہ کان کی حفاظت, نہ آنکھ کی حفاظت, نہ زبان کی حفاظت ہے, وہ کہتا ہے اب یہ بندہ میرے پنجے میں آ گیا ہے, اب میں جدھر لے جاؤں اس کو. مولانا روم رحمت اللہ علیہ کا ایک شعر یاد آیا, اللہ اکبر, فرمان لے گئے کہ دنیا میں آدمی بڑے بڑے ٹرائل کرتا ہے, یہ ٹرائی کر لیں, یہ ٹرائی, فرمانے لگے میرے کہنے پر بطور ٹرائل, میری بات کو بطور ٹرائل لیتے ہوئے نا, 40 دن اپنی زبان, کان, آنکھ کی حفاظت کر لو. یہ جو ایک بالشت اللہ نے چہرہ دیا, میرے کہنے پر ٹرائل پر اگر آپ 40 دن اس کی حفاظت کر لو, پھر اگر تمہارے قلب میں اللہ کا نور نہ آیا تو مجھ پر لعنت بھیج دینا. چشم بندو, گوش بندو, لب بند, گر نہ بینی نور حق بر من بخن, پھر نور حق نظر. میں آپ سے آج عرض کرنا چاہتا ہوں تھوڑی سی ہمت, تھوڑی سی جرأت کا لی. پہلی میں نے درخواست ان نسل نو کے ایمان کی حفاظت کے لیے عرض کی ہے کہ بچوں کے ساتھ محبت کے ساتھ, پیار کے ساتھ,
اور ان کی ہمدردی کے ساتھ بات کریں, غصے سے بات نہ کریں. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ جنہوں نے اصلاح امت میں بڑے کام کیے, 1800 کتاب لکھی, بعضی کتابیں 20-20 والیوم کے اندر ہیں. فرمانے لگے جب طبیعت میں غصہ ہو نا تو بچوں کو نہ ڈانٹنا. غصہ جو آتا ہے نا ہر انسان کو بچوں میں, حوصلہ کرنا ہے اس وقت نہ ڈانٹ. جب غصہ چلا جائے نا تو جس کو کہتے ہیں نا آرٹیفیشل غصہ, جس کو کہتے ہیں ایکٹنگ, وہ غصہ کنٹرول میں ہوگا, غصہ کریں پھر سمجھائیں ان کو, پھر بچوں سے اس پر غصہ نکال لینا, غصے میں بات نہ کرنا, وہ بات جو ہے سر کے اوپر سے گزر جائے. ایک میری درخواست بچوں کے ساتھ بٹھا کر, اور یہ یاد رکھنا یہ بچوں کی تربیت, بچوں کو آخرت کی فکر کا سبق دینا یہ اسی طرح فرض ہے جس طرح نماز فرض ہے. پوچھا جائے گا کل میدان معاشر میں کہ یہ بچوں کی, قرآن کریم نے واضح انداز میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, یہ ہماری ڈیوٹی میں شامل ہے. میرے بھائی مولانا عبدالمان اشرفی علیہ رحمہ ایک دفعہ میں وہاں مسجد حسن جامع اشرفیہ میں رمضان تھا, سینکڑوں لوگ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے, واللہ انہوں نے ایک حدیث کوٹ کی, بس بس ایسی دماغ میں وہ رچ بس گئی ہے. ماننے لگے کہ میدان معاشر میں دو نوجوانوں کے بارے میں فیصلہ ہوگا, ان کو جہنم میں ڈال دو. وہ کہیں گے اے اللہ ہمیں اجازت ہے, ہم کچھ بات کر سکتے ہیں؟ تو رب العالمین پوچھیں گے کیا میرے فرشتوں نے کوئی غلط رپورٹنگ کی ہے, کوئی غلط بات لکھ دی ہے؟ کہیں گے نہیں, ایک ایک بات صحیح لکھی. تمام مناظر ہمارے سامنے آ گئے جو ہم نے زندگی میں کیے تھے, لیکن ہمارے ماں باپ کو بلایا جائے, ماں باپ کو بلایا جائے. یہ نوجوان کہیں گے کہ اے اللہ ہمیں دنیا کے بارے میں تو ہمارے ماں باپ نے بڑا پیسہ لگایا, بڑا وقت لگایا, اور ہمیں بتلایا ہی نہیں گیا کہ آخرت کا یہ منظر آنے والا ہے, ہمیں یہ پڑھایا ہی نہیں گیا کہ آخرت کے اندر ہم نے ذرہ ذرہ کا حساب دینا ہے. یہ قرآن کریم کی آیت جو سورہ اذا زلزلت الارض میں آئی ہے, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ اور وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. آج ہم نعرہ مارتے ہیں نا کیا مولوی صاحب کیریئر نہ بنائے بچوں کا, کون کہتا ہے کیریئر نہ بناؤ, کون کہتا ہے کہ آپ ان کو تعلیم نہ دو, ڈاکٹر بنے, انجینئر بنے, سائنسدان بنے, اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم آپ ان کو دلائیں, لیکن انسان تو بنا دو. اکبر اللہ آبادی سیشن جائے تھے, ان کا بڑے اشعار انہوں نے نصیحت میں کرنا, کہنے لگے تم شوق سے کالج میں پڑھو, جائز ہے غباروں پہ اڑو, چرخ پہ چولو, پر ایک سخن بندہ عاجز کی رہے یار, اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو, اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو. تو وہ بچے کہیں گے کہ اے اللہ اگر ہمیں جہنم میں ڈالنا ہے تو ہمارے ماں باپ کو پہلے ڈالیے. یہ سورہ معارج جس کا ذکر کیا گیا ہے اس کی آیت میں یہ ہے کہ قیامت کا ایک دن دنیا کے 50,000 سال کے برابر, اسی سورہ معارج کیا گیا, مقدارہ 50 پچاس, الف کہتے ہیں ہزار کو, سنا سال ہے ایک دن. کہتا ہوں کہ 100 سالہ بھی زندگی ملے نا تو 2-2.5 منٹ سے زیادہ کی زندگی نہیں بننی. اس پر ہم نے اپنی آخرت کو کہا کے
خواجہ عزیز الحسن مجذور رحمت اللہ علیہ کے یہ گرتا ہے دنیا پہ تو پروانہ وار، میرا بینک بیلنس، میری دولت، میری گاڑیاں، میرے بل، جائز طریقے پر کمائیں، کہیں رکاوٹ نہیں ہے۔ کہتے ہیں گرتا ہے دنیا پہ تو پروانہ وار، گو تجھے جلنا پڑے انجام کار۔ اس پہ دعویٰ ہے کہ ہم ہیں ہوشیار، میں نے فلانے کو پاگل بنا دیا ہے کہ نہیں بنا دیا، کس سے میں نے لوٹ لیا اس کو۔ اس پہ دعویٰ ہے کہ ہم ہیں ہوشیار، کیا یہی ہے ہوشیاروں کا شعار؟ ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت۔ حضرات محترم، قائد صاحب، بھرا بیٹھا ہوں، بھرا بیٹھا ہوں، بس اس لیے میں باتیں کچھ زیادہ کر رہا ہوں، کمزوری بھی، اب میں بات کو سمیٹتا ہوں، انشاءاللہ چند دن یہاں ہوں، پھر ملاقات ہوگی۔ میں نے اپنے شیخ کی ایک بات بتلائی کہ اپنے بچوں کو آپ نے، جس کو کہتے ہیں آج کی اصطلاح میں پروٹوکول دینا ہے۔ قائد صاحب، میں نے ایک کتاب لکھی ہے جس میں 40 حدیثیں ہیں کہ بچوں کے کیا حقوق ہیں، ماں باپ کے حقوق تو سنتے آ رہے ہیں نا، بچوں کے کیا حقوق ہیں۔ اس میں ایک حدیث یہ، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اکرموا اولادکم، قائد صاحب اپنی اولاد کی عزت کرو، ان کو پروٹوکول دو تاکہ وہ تمہاری بات محبت سے سنیں، دل کے اندر ان کے رچ بس جائے کہ باپ نے کس انداز میں محبت سے بات کی۔ نمبر دو، دوسری بات جو میرے شیخ نے بیان کی، فرمانے لگے مایوس نہ ہونا، 100 گنا بھی حالات بدتر ہو جائیں، میری ان دو باتوں کو ایز اے ٹرائل جو ہے آپ کوشش کر کے دیکھ لو، پھر دیکھنا کیا سے کیا ہو جائے، پھر دیکھنا کیا سے۔ تو دوسرا فرمانے لگے، تنہائی میں اللہ سے ڈائلاگ کرو، اللہ سے باتیں کرو۔ ان القوۃ للہ جمیعا، طاقت کا سرچشمہ ذات رب العالمین۔ یہ جو کلمہ طیبہ ہم پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کا معنی یہ ہے کہ کائنات کا کوئی پتہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر ہل نہیں سکتا، یعنی اس اللہ کے سامنے اپنی عاجزی کا، اپنی بے بسی کا واسطہ دو کہ اللہ جی میں عاجز ہوں، میں بے بس ہوں۔ اپنی بے بسی ظاہر کرنے کے بعد پروردگار عالم سے یہ کہیں کہ یا اللہ میں بے بس ہوں، تو آپ تو بے بس نہیں ہیں، کیا آپ بھی بے بس ہو گئے؟ آپ نے تو جگہ جگہ قرآن میں ان اللہ علی کل شیء قدیر فرمایا۔ میرے شیخ کہتے ہیں خداوند کریم کے سامنے اپنی عاجزی بے بسی پیش کرنے کے بعد اللہ کی قدرت کا واسطہ دے کر کہیں کہ اللہ جی میں بے بس ہوں، تو آپ نے تو قرآن میں ان اللہ علی کل شیء، تیری قدرت کا واسطہ دیتا ہوں کہ میرے گھر والے، میرے بچے، میری بچیاں، میرے عزیز و اقربا، اللہ جی ان کے ایمان، جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما دے۔ میرے شیخ، چند دن میرے کہنے پر اس نسخے پر عمل کرو، پھر دیکھنا کیا سے کیا ہو جائے گا، پھر دیکھنا کیا سے کیا ہو جائے گا کہ بندہ اللہ سے ہدایت مانگے اور رب العالمین کہیں چل دفع ہوں، میں تجھے ہدایت نہیں دیتا ہوں۔ کمی ہے تو پھر ہمارے اندر ہے، خداوند کریم کا بھی ایک قانون ہے، نظام ہے، اندھے کی لاٹھی نہیں ہے۔ انہوں نے واضح انداز میں فرما دیا، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر۔ شاعر مشرق نے اس کا عجیب ترجمہ کیا، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدل۔ جگہ جگہ قرآن میں آ رہا ہے، سابقو الی اللہ، ففروا الی اللہ، سابقو الی الخیرات، اللہ کی طرف دوڑو، محنت کرو، کوشش۔ والذین جاہدوا فینا، اللہ فرماتے میرے بتلائے ہوئے رستے پر چلنے کی آپ کوشش تو کرو۔ حدیث قدسی میں ہے، ایک بالشت اللہ فرماتا ہے تم آگے پڑھو، میں ایک گز آگے آنے کے لیے، تم ایک گز آؤ
حق جل شانہ فرماتے ہیں میں دو گز آگے بڑھ کر تمہارا استقبال کے لیے جاؤں. اور آگے فرمایا وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلَةً, تم چل کر آؤ میں دوڑ کر آنے کے لیے. اندازہ لگا اس سے بڑا بھی کوئی خوش قسمت ہوگا کہ کنواں پیاسے کے پاس. آخری بات اب میں عرض کرنا چاہتا ہوں, مولانا یوسف خان صاحب نے آپ کے دلوں کو جگایا ہے, میں نے آپ کے دلوں پر آواز دی ہے, یہ میرا کہنا آپ کا سننا کافی نہیں ہے, آپ کو آج عزم کرنا ہوگا, پختہ ارادہ کرنا ہوگا, فیصلہ کرنا ہوگا کہ یا اللہ ہم سے جو ہوا سو ہوا ہمیں معاف فرما دے, یا اللہ ہم بڑے گناہ کار ہیں, خطا کار ہیں, اللہ سے معافی استغفار کرنے کے بعد اللہ سے کہیں کہ اللہ جی آج ہم ارادہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کی بات مانیں گے, لیکن یہ کہیں کہ اللہ جی ہمارے ارادے سے تو کچھ نہیں ہوتا, یہ ابلیس لعین نے اس قدر ہم پر حملہ آور ہوا ہے, تو اللہ سے یہ عرض کریں کہ یا اللہ آپ ہمیں اس شیطان کی ہر چال سے ہر مکر و فریب سے اللہ جی آپ ہماری حفاظت فرما دیجیے. ان شاء اللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ رب العالمین رحم بھی فرمائیں گے, راستہ بھی کھل جائے گا, تھوڑی سی ہمت آپ کریں, اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. میں دل کی گہرائیوں سے قاری صاحب ان بچے اور بچیوں کو جنہوں نے آج قرآن کریم مکمل کر, واقعتاً میرا تو یہ تجوید و قرآن میرا موضوع ہے, تو بہت اچھا تلفظ لا کیا, بہت ساری جگہ جاتا ہوں, قرآن تو لوگ پڑھتے ہیں تلفظ صحیح نہیں ہوتا, ایسا دل دکھتا ہے اس وقت. میں آپ حضرات سے بھی عرض کروں گا ان معصوم بچوں نے ہمیں قرآن کریم کی جو تلاوت کر کے ہمیں دکھلا دی ہے, یہ تلاوت کو صحیح انداز میں پڑھنا اور کم از کم اتنا حصہ جو نماز میں پڑھا جاتا ہے اس میں مخرج کی ادائیگی کا خیال کرنا, یہ بھی اسی طرح فرض ہے جس طرح نماز فرض ہے. یہ قرآن کریم حق جل شانہ نے خود تلاوت فرمائی, یہ قرآن کریم جبرائیل امین نے سنا, پھر جبرائیل امین نے تلاوت کی اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ وہاں سے چلتا چلتا یہ ہانگ کانگ میں وہ تلاوت آ گئی ہے جس انداز میں ان بچوں نے پڑھا ہے. اور میں آپ سے عرض کروں مخرج کی کل 29 تو ہمارے حروف ہیں, اس میں الف با تا ان کے ادا کرنے میں جیم کے ادا کرنے میں کوئی مشکل نہیں, چند حروف ہیں جن کے مشق کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ بہت ہی معنی کہاں سے کہاں بدل جاتا ہے. لاہور میں ایک صاحب آئے کہنے لگے جی میرا بچہ بیمار رہتا ہے, میں اس کا نام تبدیل کرنا, میں نے کیا نام ہے, کہتا ہے جی محمد علیم ہے, تو میں نے کہا علیم اللہ کا نام ہے, کہتا ہے جی علیم عین سے تو کوئی ادا نہیں کرتا, علیم علیم کہتے ہیں, علیم ادھر آؤ علیم بیٹھو, اور علیم حمزہ کے ساتھ جہنم کے دردناک عذاب کو کہا جاتا ہے. تو ہم ہر وقت جو ہے وہ جہنم کی دعوت دے رہے ہیں, دیکھا آپ نے عین میں اور حمزہ میں معنی کہاں سے. ہمارے استاد مثال دیا کہتے ہیں نا اگر کوئی آدمی کہے نا جی میں لیفٹ میں بیٹھ کر اوپر آیا, دیکھو لفٹ اور لیفٹ کتنا فرق پڑ گیا, تو عربی اور قرآن کریم کے معنی میں بہت فرق پڑ جاتا ہے. میں آپ لوگوں کو یہ جو قرآن کریم بچوں نے پڑھا اسی کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ قرآن کریم کو اب تو اللہ نے یہاں جگہ جگہ آپ کے لیے استاذ متعین کر دیے ہیں, ٹیپیں آ گئی ہیں, قسطیں آ گئی ہیں, ٹیلی فون پر بھی آپ سن لیتے ہیں, یہ قرآن کریم کو صحیح پڑھنا یہ ہمارے لیے فرض عین ہے. اب میں قائد صاحب سے عرض کروں گا کہ دعا, قائد صاحب دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولا, اللہ جی آج یہ بڑی بابرکت محفل ہے, یا اللہ اس قرآن کا واسطہ دیتے ہیں جو قرآن کے سب کے آخری حرف کے اندر آخری صفحے میں لکھا ہے, اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم. اے اللہ قرآن عظیم کے صدقے میں ہم سب پر نظر کرم فرما دے, نظر رحم فرما دے. میرے اللہ جتنے حاضرین یا اللہ یہاں موجود ہیں, یا اللہ ہر ایک کی ہر قسم کی بلا مصیبت
परेशानी और बीमारियों को दूर फरमा दीजिए। या अल्लाह हमारे घरों को राहत वाले, सुकून वाले, खुशियों वाले, इत्तेफाक़ व इत्तेहाद वाले घर बना। या अल्लाह हमारे घर के तमाम बच्चे और बच्चियों को मेरे अल्लाह जी पांच वक्त का पक्का नमाजी बना दे। सजदे की दौलत और नेमत से मेरे अल्लाह किसी को महरूम ना फरमा, किसी को महरूम ना फरमा। या अल्लाह इस फितने के दौर में, या अल्लाह कदम कदम पर, या अल्लाह कदम कदम पर, या अल्लाह शैतान ने जाल अपने जो हैं वो फैला दिए हैं। अल्लाह जी हम बड़े बेबस हो गए हैं। या अल्लाह अगर हम बेबस हैं तो आप तो बेबस नहीं हैं। आपने जगह जगह कुरान में इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर फरमाया, तेरी कुदरत का वास्ता देते हैं। अल्लाह जी हम पर, हमारे बच्चे और बच्चियों पर अल्लाह जी रहम व करम का मामला फरमा। ईमान, जान, माल, इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा। अभी अभी मैं आ रहा था तो हम थानवी के खलीफा और हमारे सब के शेख मौलाना मसीहुल्लाह ख़ान साहब की अहलिया का इंतकाल जलालाबाद हिंदुस्तान में हुआ है। अल्लाह जी उनकी मग़फ़िरत फरमा। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लहा वरहमहा वआफ़िहा वाफ़ुअन्हा वरफ़ा दरजातिहा फ़ी आला इल्म। या अल्लाह जो जो हमारे बुज़ुर्ग वालिदैन, बहन भाई, दोस्त अहबाब, अज़ीज़ व अक़रबा कब्रों में चले गए, अल्लाह जी हमारी तरफ़ से सबों को जज़ाए खैर अता फरमा। कोताहियों और लग्जशों से दरगुज़र फरमा। या अल्लाह कब्र से लेकर जन्नत तक की जितनी मंजिलें आने वाली हैं इन मरहूमीन की भी आसान फरमा और हमारी भी आसान फरमा। अल्लाह जी कब्र में जाएँ, ईमान लेकर जाएँ, सबों को या अल्लाह हम सबों का खात्मा ईमान कामिल पर अता फरमा। और एक दुआ खुसूसियत से ये कर लिया करें कि या अल्लाह हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान बड़े दबाव में आया हुआ है, बड़ी बलाओं में आया हुआ है। या अल्लाह वाहिद इस्लामी एटमी कुव्वत और ताकत है, अल्लाह जी तेरी रहमत का वास्ता देते हैं, इसकी हिफाजत फरमा। अंदरूनी बैरूनी साजिशों से महफूज फरमा। इत्तेफाक व इत्तेहाद की नेमत अता फरमा। फ़िरका वारियत से या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह रहम व करम फरमा। जिन जिन अहबाब ने दुआ के लिए कहा चाहा, या अल्लाह सब की मुरादों को जानते हैं आप, सब की बलाएँ, मुसीबतें, परेशानियाँ, बीमारियों के दूर फरमा। अल्लाह जी हमारे कारी तय्यब साहब दामत बरकात उनके जितने नेक मकासद हैं, या अल्लाह तेरी रहमत का वास्ता देते हैं, इनको उसमें तमन्ना से बढ़कर कामयाबी अता फरमा। जितने भी या अल्लाह इनकी नेक आरजू हैं, अल्लाह जी उनमें कामयाबियाँ अता फरमा और कबूलियत भी अता फरमा। जो इनके मुआविनीन हैं और जो इनके साथी हैं, अल्लाह जी उनको भी जज़ाए खैर अता फरमा, हमारी नजात का ज़रिया बना। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين شكرا يا الله भाई। इंशाल्लाह मगरिब की नमाज के बाद कमतीन मदरसा में हजरात उलमाए किराम का बयान होगा कल।